کہتے ہیں جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے۔ پاک فوج کے بنائے اسلحہ اور دفاعی آلات کی ایک دنیا تو موترف ہے ہی، لیکن اب تو ہمارا ازلی دشمن بھی کہہ اٹھا کہ پاکستانی اسلحہ سازوں کا تو کوئی جواب ہی نہیں۔ نئی دہلی میں ایک دفاعی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بھارتی فوج کے وائس چیف آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل سرت چاند کے منہ سے سچ نکل ہی گیا۔ کہا کہ پاکستان کی اسلحہ سازی کی صنعت بھارت سے بہت آگے ہے۔ جدید اسلحہ سازی میں پاکستان اور بھارت کا موازنہ سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے۔ بہترین کوالٹی اور صلاحیت کی وجہ سے پاکستان دنیا بھر میں ہم سے کہیں زیادہ اسلحہ فروخت کر رہا ہے۔ جنرل سرت نے اپنی فوجی اسلحہ ساز کمپنیوں کو بھی کھری کھری سناتے ہوئے بیچ چوراہے ان کی ہنڈیاں ہی پھوڑ ڈالی۔ کہتے ہیں بھارتی اسلحہ ساز فیکٹریاں عصر حاضر کے تقاضوں پر پورا ہی نہیں اترتیں، یہ تو اپنی فوج کی دفاعی ضروریات پوری کرنے کی اہل نہیں، دنیا کو کیا اسلحہ بیچے گی۔